صدقے میں جس کے سارے جہاں کا نظام ہے، زہرا کلا حسین سے کا نام ہے، صدقے میں جس کے سارے سارے جہاں کے آب پہ لکھا ہے یا حسین، خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں، حیثیت میں تو ذرا برابر نہ تھے، عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے، حیثیت میں تو ذرا برابر نہ تھے، عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے، حیثیت میں تو ذرا برابر نہ تھے، عشق حیدر میں ہم کیا سے کیا ہو گئے، اپنے چہرے پہ مل کے غبار نجف، آئینوں کے لیے آئینہ ہو گئے، اپنے چہرے پہ مل کے غبار نجف، آئینوں کے لیے آئینہ ہو گئے، تھے فرائض غریباں پکڑے ہوئے مفلسی کے مہاجن، تھے جکڑے ہوئے ایک کفن کربلا سے منگا، جب لیا قرض سب زندگی کے ادا ہو گئے، ایک کفن کربلا سے
منگا جب لیا قیز سب زندگی کے ادا ہو گئے حیثیت بالکل تازہ کلام ایک دفعہ آپ لوگوں نے ناصریہ میں سنا ہے. اس دن چونکہ 20 منٹ ملا تھا تو 4 ہی 5 شعر پڑھے گئے تھے, آج اس سے کچھ بڑھ کے 2-4 شعر اور آپ کے لیے کچھ نئے شعر. اچھا چونکہ حکم بھی ہوا تھا ایک دو لوگوں کا کہ بھائی کمپلیٹ مکمل کلام کب سنائیں گے, مطلب بطور خاص پیش خدمت. مطلب کا شعر ملاحظہ فرمائیں خاص طور سے. میرا سراپا
جس دم سلیقہ نو، خاص طور سے شعر دیکھیں، خادمہ میں آ گیا جس دم سلیقہ، ثانی مصرع دیکھیں، نور کا دیکھ کے چاندی لے لیا فضا نے سونا، بطور خاص بھی شیخ ملاحظہ فرمائیں، سراپا نور کا، اس کے گھر پہ روٹیاں لینے کو آتے ہیں خاص طور سے ملک، اس کے گھر ملاحظہ فرمائے مومنین، سراپا نور کا، میری الفت پہ اگر کر لے یہ دنیا اتفاق، میری الفت پہ ساری دنیا نور ہو، سارا زمانہ نور کا، ساری دنیا نور ہو، سارا زمانہ نور کا، خلقت نور، بطور خاص شعر ملاحظہ فرمائیں، سراپا نور کا، آدم و حوا نے پایا تب لباس ہوا نے پایا تب لباس زندگی، میری پیشانی سے جب ٹپکا پسینہ کا پسینہ نور کا، میرے خلقت نور
آدم و حوا نے پایا تب لباس زین لگے، آدم و حوا نے پایا تب لباس زین لگے، میری پیشانی سے جب ٹپکا پسینہ نور کا، میری خلقت نور کی میرا ملاحظہ فرمائیں، سراپا نور کا، ایک گوشے میں مصلی رکھی خاک، خاص طور سے شعر دیکھیں، ایک گوشے میں مصلی کے رکھی خاک، خاص طور سے دیکھیں ثانی میں سے شور آزاد بیٹھے مولانا مصروف، مولا کے ماتم دار مولا کا ذکر کرنا، شعر بطور خاص ملے گا نور کا، حجت آخر کی ماں ہوں کہ سنا خانی، خاص طور پہ دیکھیں یہ شعر نہیں پڑھا گیا، حجت آخر کی ماں ہوں کر سنا خانی میری، تاکہ روزے حشر کا مائے وسیلہ رات، آخری شعر پڑھ رہا ہوں، خاص طور سے بولا جب آخری شعر کے میرا سراپا نور کا، کیا تقابل حضرت مریم کا میری ذات، تقابل حضرت مریم کا میری، ثانی میں سے دیکھیں، سراپا نور
تقابل حضرت مریم کا میری ذات سے کیا تقابل حضرت مریم کا میری ذات سے انہی کا بیٹا نور کا میرا قبیلہ نور کا میری خلقت مکہ کے شیر ملاحظہ فرمائیں فاتحہ فتح شام کے لشکر میں ہو چکے اور فوج ظلم دولت اسلام ہو چکے زینب کے ساتھ فاطمہ زندہ میں رو چکے چلائی ہند چین سے بس اب میں سو چکے سوئی جو روتے روتے خیال حسین دیکھا کہ سر کھلے ہیں نہ بے شورو عید فتح شام کے لشکر میں ہو چکے القصہ ہند وارد زندہ ہوئی ہے پیاروں کا نام لے کے حرم پہ درود نام پر بولی کہ ہے نام علی خدا کے عزیزوں کا ہے جا تو یہ سوگوار محب بتو یا خود یہ اہل بیت جناب
شہید فتح شام کے لشکر میں ہو چکے، بیٹی تھی ایک ہند کی رملہ تھا جس کا نام لائی تھی اپنے ساتھ محل سے، کہ وہ سکینہ کے کرنے لگی کلام، بی بی کہاں وطن ہے بتاؤ تو اپنا نام، کیا جرم تھا کہ جس کے عوض دکھ یہ پائے، کس دیش سے اسے تمہیں کر کے فتح شام کے لشکر میں ہو چکے، آنسو بہا کے بولی سکینہ بدل دو، ہم بے خطا لوٹے ہیں خدا اس کا ہے، ایک دن میں گھر رسوا ہوا سب ہو گیا تھا، کے بن میں عزیزوں کے قطرے کا دن، آسمان نے ہم پر مصیبت کے ڈھائے، آگاہ ہو مدینے کے ہم رہنے والے ہیں، جب عید فتح شام کے لشکر میں سب شاہ کی جد ہے ہمارے ختم رسول شاہے انبیاء، دادا کا نام شیر خدا شاہ لا فتح، دادی کا نام فاطمہ امو کا مصطفیٰ، بے بس ہوں اب تو عید فتح شام کے لشکر میں ہو چکے، اکبر کی میں بہن ہوں سکینہ ہے میں، روتی ہوں وارثوں کی مصیبت پا صبح شام، رملا قدم پر گر کے لگی کرنے یہ میری خطا معاف ہے دو عید فتح شام کے